چلا دوسرے فارم پہ آ گئے ہوں. الحمدللہ میرے اپنے فارم ہیں, الحمدللہ کافی ساری تعداد میں جانور آپ کو دکھائیں گے آج. انشاءاللہ بہت اچھے جانور ہوں گے آپ کو, ابلگ میں ملیں گے, ٹیڈی ملیں گے آپ کو, راجن پوری مندرے آپ کو, ہر قسم کے جانور ملیں گے. محمد سجاول گوٹ فارم ڈیرا غازی خان میں آپ کسی سے بھی پتہ کر لیں گے, آپ کو بتا دیں گے, میرے فارم کا ایڈریس بھی دے دیں گے آپ کو. آپ جو آنا چاہتے ہیں, انٹرسٹڈ ہیں, وہ ہمارے فارم پہ آ جائیں, آپ کو ادھر ہی جانور دیں گے, آپ کو اپنی مرضی سے جانور پسند کر کے لیں. آپ کو ایک لینے, دو لینے, تین لینے, آپ کو جتنے بھی لینے آپ ہمارے رابطہ کریں, انشاءاللہ بہت ہی مناسب ریٹ میں دیں گے. چیزیں بھی دیکھیں انشاءاللہ آپ کے سامنے ہیں, یہ آپ کو مکس میں دکھا رہا ہوں, راجن پوری ابلک اور ٹیڈے بھی مکس میں کھڑے ہوئے ہیں. آپ یہ جانور چیک کریں, الحمدللہ آپ ہمارے فارم پہ وزٹ کریں اور ماشاءاللہ بہت ہی مناسب ریٹ میں آپ کو جانور دیں گے انشاءاللہ. ویڈیو اینڈ تک دیکھیں, آپ کو مزہ آئے گا, بہت ہی زبردست چیزیں. سب سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک اینڈ شیئر کر دیں اور بیل لائکن کو لازمی پریس کر دیں. اور آج تاریخ ہے 22/9/2019 ہے, انشاءاللہ آپ کو فون نمبر بھی دیں گے, رابطہ کر کے آپ ہمارے فارم پہ پہنچ جائیں, ٹھیک ہے. جو اڈے پہ آئیں رابطہ کریں, آپ کو ریسیو کریں گے, آپ کو جانور دکھائیں گے, آپ کو ایک سے بڑھ کے ایک جانور دکھائیں گے, پٹھے ہیں, ابلک, مندرے, آپ کو ہر قسم کا جانور دکھائیں گے انشاءاللہ, بالکل مناسب ریٹ ہوں گے. دوسروں سے 2000 کم ہوگا انشاءاللہ, ریٹ کے ذمہ ہوں گے. ویڈیو اینڈ تک بیک کیمرے سے آپ کو دکھاتے ہیں. تو ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں, یہ بکری ہے اور باقی اکثر ان میں بکرے کھڑے ہوئے ہیں سارے. آپ کو پٹھے ملیں گی, بکریاں, بکرے, مندرے, آپ کو ابلک کلر میں بکرے ملیں گے, ایک سے بڑھ کے ایک جانور ملے گا. ماشاءاللہ یہ دیکھیں بکرا, بہت ہی پیارا بکرا ہے, دکھا اس کو بھی, دکھا ابلک والا. ابھی ایک ایک کر کے بھی آپ کو دکھا رہے ہیں, ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں. اور جو آنا چاہتے ہیں رابطہ کریں 0332-0316-7478-083 پہ رابطہ کر کے آپ ہمارے فارم پہ بھی آ سکتے ہیں. اور یہ بکرے دیکھیں, حقل ہے یا سارے کو, یہ ماشاءاللہ دیکھیں راجن پوری اور ابلک کراس میں پٹھے کھڑے ہوئے ہیں, بکرے کھڑے ہوئے ہیں, ٹینڈے بھی کھڑے ہوئے ہیں اس میں, ماشاءاللہ بہت ہی زبردست چیزیں کر لیتی ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, یہ دوسرے فارم پہ الحمدللہ آیا ہوں, میرا اپنے فارم ہے, آپ کو جانور دکھاؤں گا کافی تعداد میں. آپ آئیں الحمدللہ وزٹ کریں, آپ کو ایک سے بڑھ کے ایک جانور ملے گا, بالکل ریٹ مناسب ملے گا انشاءاللہ. یہ دیکھیں آپ کو ہر قسم کے جانور ملیں گے, چھوٹے بڑے جانور آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ, آپ کو جتنی آپ کی رینج ہوگی اسی رینج میں آپ کو جانور ملیں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, یہ دیکھیں ماشاءاللہ, ابلک میں بھی ہیں, راجن پوری, بڑے چھوٹے جانور مکس میں کھڑے ہوئے ہیں. اس لیے آپ کو لاٹیں دکھا رہا ہوں کہ آپ آئیں اور جتنے بھی آپ کو تعداد میں جانور چاہیے آپ آ کے ہی لے سکتے ہیں ہمارے پاس. آئیے, راجن پوری بکرا کھڑا ہے پیور میں, ماشاءاللہ خوبصورت, اپنی مرضی سے جانور چوز کر کے خریداری کریں. آپ ادھر ہی آ جائیں ہمارے ڈیرے پہ, ہمارے فارم پہ, سجاول گوٹ فارم ڈیرا غازی خان میں ہے. اور 0336-80-56-786 واٹس ایپ اور کال نمبر ہے. اکثر بھائیوں کی کال اٹینڈ نہیں ہوتی, آپ ہمارے فارم واٹس ایپ پہ آ سکتے ہیں, میسج بھی کر سکتے ہیں. جو انٹرسٹڈ ہیں وہ ہمارے فارم پہ آ جائیں, آپ کو 10-50-100 جانور جتنے بھی چاہیے آپ ہمارے پاس آئیں اور آپ کو بالکل ریٹ مناسب دیں گے اور چیزیں بھی اچھی اوریجنل دکھائیں گے. یہ ابلک اور راجن پوری مکس میں کھڑے ہوئے ہیں اور ویڈیو بنانے جا رہے ہیں انشاءاللہ. آج ویڈیو میری بہت ہی پیاری ہوں گی انشاءاللہ, بہت سارے جانور دکھاؤں گا.